السلام ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آج ہم لیکچر نمبر 10 دا وولف اینڈ دا لیم اینڈ کنگ مائڈس اینڈ دا گولڈن ڈچ اسٹوریز سیکھنے جا رہے ہیں۔ آئیے اسٹڈی کرتے ہیں۔ دا وولف اینڈ دا لیم، بھیڑیا اور بھیڑ کا بچہ۔ Once there lived a hungry wolf near a clear stream in a forest. ایک دفعہ ایک بھوکا بھیڑیا جنگل میں ایک صاف چشمے کے قریب رہتا تھا۔ One hot day، ایک گرم دن، he came to the stream to drink water. ایک گرم دن وہ پانی پینے کے لیے چشمے پر آیا۔ At the same time، بالکل اسی وقت، a small innocent lamb was also drinking water. اسی وقت ایک معصوم سا بھیڑ کا بچہ بھی پانی پی رہا تھا۔ The lamb was standing at the lower side of the stream. بھیڑ کا بچہ چشمے کے نچلے حصے میں کھڑا تھا۔ The wolf was standing at the upper side of the stream. بھیڑیا چشمے کے اوپری حصے پر کھڑا تھا۔ Seeing the lamb، بھیڑ کے بچے کو دیکھ کر the wolf planned to eat him. بھیڑ کے بچے کو دیکھ کر بھیڑیے نے اسے کھانے کا منصوبہ بنایا۔ He wanted an excuse to justify his cruel act. وہ اپنے ظالمانہ عمل کے لیے کوئی بہانہ چاہتا تھا۔ The wolf shouted angrily at the lamb. بھیڑیے نے غصے سے بھیڑ کے بچے پر چیخنا شروع کیا۔ He accused the lamb to muddying his water. اس نے بھیڑ کے بچے پر پانی گندا کرنے کا الزام لگایا۔ The lamb replied politely that it was impossible. بھیڑ کے بچے نے ادب سے جواب دیا کہ یہ ناممکن ہے۔ He said that the water flowed from the wolf to him. اس نے کہا کہ پانی تو بھیڑیے کی طرف سے اس کی طرف آیا ہے۔ The wolf became more angry at this reply. یہ سن کر بھیڑیا زیادہ غصے میں آ گیا۔ He then accused the lamb of abusing him last year. پھر اس نے الزام لگایا کہ بھیڑ کے بچے نے پچھلے سال اسے گالیاں دی تھیں۔ The lamb replied that he was not even born at that time. بھیڑ کے بچے نے کہا کہ وہ اس وقت پیدا بھی نہیں ہوا تھا۔ The wolf then blamed the lamb's father and family. پھر بھیڑیے نے اس کے باپ اور خاندان کو الزام دیا۔ Without listening further, the wolf jumped on the lamb. مزید بات سنے بغیر بھیڑیا اس پر جھپٹ پڑا۔ He killed the innocent lamb and ate him cruelly. اس نے معصوم بھیڑ کے بچے کو مار کر بے رحمی سے کھا لیا۔ The wolf proved that might is right. بھیڑیے نے ثابت کیا طاقت ہی حق سمجھی جاتی ہے۔ Thus, injustice and cruelty prevailed over innocence. یوں ظلم اور ناانصافی معصومیت پر غالب آ گئی۔ Moral: might is right. طاقتور ہی خود کو حق پر سمجھتا ہے۔ The weak are often oppressed by the strong. کمزور اکثر طاقتوروں کے ہاتھوں ظلم کا شکار ہوتے ہیں۔ Innocence cannot stand against cruelty. معصومیت ظلم کے سامنے بے بس ہوتی ہے۔ کنگ مائڈس اینڈ دا گولڈن ٹچ، بادشاہ مائڈس اور سونے کی چھونے والی طاقت۔ Once there lived a rich king named Midas. ایک دفعہ مائڈس نام کا ایک امیر بادشاہ رہتا تھا۔ He loved gold more than anything else in the world. وہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ سونے سے محبت کرتا تھا۔ One day a god appeared before him and offered him a wish. ایک دن ایک دیوتا اس کے سامنے آیا، اسے ایک خواہش مانگنے کو کہا۔ King Midas wished that everything he touched should turn into gold. بادشاہ مائڈس نے خواہش کی کہ وہ جس چیز کو چھوئے وہ سونا بن جائے۔ The god granted his wish at once. دیوتا نے فوراً اس کی خواہش پوری کر دی۔ Midas was very happy and touched stones and trees. Midas بہت خوش ہوا اور پتھروں اور درختوں کو چھوا۔
Everything turned into shining gold. ہر چیز چمکتے سونے میں بدل گئی. Soon he felt hungry and sat down to eat. جلد ہی اسے بھوک لگی اور وہ کھانے بیٹھا. As soon as he touched the food, it turned into gold. جیسے ہی اس نے کھانے کو چھوا وہ سونا بن گیا. He could neither eat nor drink anything. وہ نہ کچھ کھا سکا اور نہ پی سکا. Then پھر his beloved daughter ran to him. پھر اس کی پیاری بیٹی اس کے پاس آئی. When he touched her, she also turned into gold. جب اس نے اسے چھوا تو وہ بھی سونے کی بن گئی. King Midas burst into tears with grief. بادشاہ میڈس غم سے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا. He realized that his greed had ruined his happiness. اسے احساس ہوا کہ اس کی لالچ نے اس کی خوشی برباد کر دی. He begged the god to take back the golden touch. اس نے دیوتا سے التجا کی کہ سونے کی طاقت واپس لے لی جائے. The god took pity on him and removed the curse. دیوتا کو اس پر رحم آیا اور اس کی بد دعا ختم کر دی. King Midas learned a great lesson that day. اس دن بادشاہ میڈس نے ایک بڑا سبق سیکھا. He understood that love and life are more precious than gold. اس نے سمجھ لیا کہ محبت اور زندگی سونے سے زیادہ قیمتی ہیں. Moral: greed is curse. لالچ ایک لعنت ہے. Too much desire brings sorrow. حد سے زیادہ خواہش غم لاتی ہے. Don't be greedy in life. Be happy with what you have. زندگی میں لالچی نہ بنو. جو کچھ تمہارے پاس ہے اس پر خوش رہو. ڈیئر اسٹوڈینٹس، امید کرتا ہوں کہ یہ دونوں سٹوریز آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں. انشاءاللہ لیکچر کے ساتھ کل ملیں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.